मोहतरम सामीन, मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने कलाम मजीद के अंदर इरशाद फरमा रहा है कि अल्लाह और उसके रसूल को तकलीफ़ मत पहुँचाओ। जिसने अल्लाह के रसूल को तकलीफ़ पहुँचाई वो समझो अल्लाह को तकलीफ़ पहुँचा रहा है। तो दोस्तों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किन से मोहब्बत थी और फिर अल्लाह के रसूल की तकलीफ़ के बाइस कौन बने, इसको ज़रा हमें देखना चाहिए। आज जो आपकी शरीयत से इन्हिराफ करता है, जो आपकी बातों को नहीं मानता है, उसके ज़रिए से भी अल्लाह के रसूल को तकलीफ़ पहुंचती है। लेकिन सबसे बड़ी तकलीफ़ अल्लाह के नबी को किस अशख़ास की तरफ से पहुंचाई गई, तो वो हमें देखना है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनसे मोहब्बत कर रहे हैं, जिनको अपने हाथों पे खेला रहे हैं, जो आपकी सबसे लाडली और छोटी बच्ची के साहबजादे हैं, वो फ़ातिमतुज़ ज़ोहरा जो जन्नत की औरतों की सरदार कहलाएगी, जिनके साहबजादे जन्नत के नौजवानों के सरदार कहलाएंगे, जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पीठ के ऊपर सवार हो जाते हैं तो आप सद्दा ही तवील कर लेते हैं, जिनको थोड़ी देर नहीं देखते हैं तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गमगीन होकर उठते हैं। उनके बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही इरशाद फरमा दिया था कि मेरे इन बच्चों को, मेरे इन आले रसूल को मैदान करबला में बनु उमैया के ज़रिए से ज़बा कर दिया जाएगा। बाज़ रिवायात के अंदर तो आपने नाम भी बता दिया था यजीद का कि वो इनको शहीद करेंगे। उबैदुल्लाह बिन जराह की रिवायत है, इस तरीके से अबू ज़र गफ़ारी की रिवायत भी है, इस तरीके से उम्मे सलमा की भी है। कई एक रिवायात है जो निसाई ने, और इस तरीके से मसनद अहमद के अंदर दलाइल नबुवा किताब जो है अल्लामा बहकी की, उसके अंदर आपको ये रिवायतें मिल जाएगी और सही सनद के साथ मिल जाएगी। निसाई, हाकिम, मसनद इमाम अहमद, इस तरीके से दलाइल नबुवा जो इमाम बहकी की किताब है उसके अंदर इस किस्म की रिवायात आती है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही इरशाद फरमा दिया था, आपकी पेशन गोई है, आपकी प्रोफेसी है कि इस तरीके से जिन बच्चों से मैं मोहब्बत कर रहा हूँ, जो मेरे आले बैत में हैं, इनको बनो उमैया के ज़रिए से मेरे बाद इनको मैदान करबला में शहीद कर दिया जाएगा। और ये आपको हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आकर बता दिया था। तो सबसे ज़्यादा तकलीफ़ किसके ज़रिए से पहुंची? उस यजीद मलून की तरफ से पहुंची, जिनके इमा के ऊपर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को शहीद कर दिया गया। उम्मत ने कोई ख्याल नहीं किया। वो उम्मत जो नबी के ऊपर कलमा पढ़ने वाली है, उस उम्मत ने आले रसूल को मैदान करबला के अंदर ज़बह कर दिया, हालत सज्दे के अंदर। अब कई लोग कहते हैं कि ये अब्दुल्ला बिन ज़ियाद की हरकत है, जो कूफे का गवर्नर था। दोस्तों, उसको गवर्नर किसने बनाया था? किसके इमा, किसके इशारे के ऊपर ये सारा वाक़यात पेश आए? ये अलमनाक, ये दर्दनाक, ये खौफनाक, ये हैबतनाक वाक़यात किसके इशारे और किसकी हुकूमत के अंदर ये पेश आए? इंसाफ की निगाह से देखिए। दोस्तों, ये टॉपिक मैं इसलिए बार बार उठा रहा हूँ कि 1400 साल तक तो कुछ नहीं हुआ। तमाम इम्मा इकराम का इसके ऊपर इत्तफाक था, तमाम शयूख का, तमाम मुहद्दिसीन का, तमाम इम्मा इकराम का, कि यजीद बिल्कुल जालिम है, मलून है, जाबिर है। लेकिन आज के दौर के अंदर लोग यजीद जिंदाबाद के नारे लगाते हैं, यजीद रज़ी अल्लाह अन्हु के नारे लगाते हैं, तब ये इशू काउंटर नेगेटिव के हिसाब से तो उठेंगे। जब आप यजीद का दिफा कर रहे हो सिर्फ़ इस निस्बत को लेकर कि ये हज़रत अमीर मुआविया के लड़के हैं, इसलिए हम उसका दिफा करते हैं कि यजीद से ज़रूर गलतियाँ हुई, जुर्म हुआ, लेकिन हम उसको काफिर डिक्लेयर नहीं करेंगे। दोस्तों, आगे में चलकर आपको एक वाक़या सुनाता हूँ यजीद का, उसके बारे में फिर आप खुद वर्डिक्ट लें, खुद फैसला करें, खुद इंसाफ की निगाह से देखें कि किस तरीके का वो बंदा था।
کس طریقے کی انہوں نے حکومتیں چلائی، کس طریقے سے شریعت کی دھجیاں اڑا دی، کس طریقے سے دین محمد کو برباد کر دیا، کس طریقے سے شریعت مطہرہ کے اندر اس نے ہستکشپ اور مداخلت کی، کس طریقے کی ان کی دور ملوکیت رہا، دور سلطنت رہا، کس طریقے سے ظلم اور استبداد کا انہوں نے بازار کر رکھا تھا۔ یزید کے دربار میں جب حضرت زینب کو پیش کیا جاتا ہے، حضرت زین العابدین کو قیدی بنا کر پیش کیا جاتا ہے، یزید نے اس کے ساتھ کیا سلوک کیے، کس طریقے سے آل رسول کے معصوم بچوں کو نیزے ذبح کر کے اس کو نیزے پہ اٹھایا گیا، کس طریقے سے کوفے کے بازاروں میں گھمایا گیا، کس طریقے سے اس کی بے حرمتی ہوئی، آل رسول کے ساتھ شہید تو کیا وہ کیا، لیکن کس طریقے کی اس کی بے حرمتی کی گئی، کس طریقے سے بازاروں کے اندر اس کا مظاہرہ کیا گیا آل رسول کا۔ اور پھر وہی اشخاص جا کر یزید کے دربار میں ان کو پیش کرتے ہیں۔ یزید کی اس کے اوپر کیا کومنٹ تھے، تواریخ کی کتابیں اٹھا کر دیکھیے، ابن عساکر کی تواریخ دیکھیے، علامہ طبرانی کی تواریخ دیکھیے، علامہ بہقی کی دلائل النبوہ دیکھیے، احادیث دیکھیے، تواریخ دیکھیے، ائمہ کرام کے اقوال دیکھیے، کیا کہتے ہیں عسقلانی، کیا کہتے ہیں جلال الدین سیوطی، کیا کہتے ہیں۔ تو دوستو جب یہ آپ دیکھو گے، تواریخ پڑھو گے، کتابوں کے کتب احادیث کو دیکھو گے، تو آپ کو معلوم پڑے گا کہ یزید کی دور حکومت جو تھی کس طریقے سے جابر تھی، کس طریقے سے ظالم تھی، کس طریقے سے غیر منصف تھی۔ یہ سب آپ کے اوپر حقائق دھیرے دھیرے منکشف ہو جائیں گے، دھیرے دھیرے ساری باتیں آپ کے اوپر کھل جائیں گی۔ دل جلتا ہے جب اس قسم کے نعرے لگتے ہیں، یزید زندہ باد کے نعرے لگتے ہیں، یزید کے دفاع کے اندر ناسبی لوگ اتر جاتے ہیں۔ ہم رافضیوں کو قصوروار کیوں ٹھہراتے ہیں کہ وہ غلو کرتے ہیں، عشق رسول اور آل رسول کے بارے میں وہ غلو کرتے ہیں، ایک حد درجے کو پار کر جاتے ہیں، تب ہم اس کو رافضی کہتے ہیں۔ لیکن تم ناسبی کیا کر رہے ہو، تمہاری کس طریقے کی حرکتیں ہیں، یزید زندہ باد کے نعرے لگا رہے ہو، شرم نہیں آتی؟ وہ یزید جس نے 27,000 کا لشکر مسلمہ کی قیادت کے اندر مدینہ بھیجا اور ان کو یہ کہہ کر بھیجا کہ میں آپ کے اوپر 3 دن تک مباح کر دیتا ہوں، جائز کر دیتا ہوں، جس طریقے سے چاہو اس طریقے سے مدینہ کی عزت لوٹو، مدینہ کو برباد کر دو، مدینہ کے اشخاص کو قتل کر دو۔ قصور صرف یہ تھا کہ وہ ظالم بادشاہ کے سامنے جھکنے رہتے۔ امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے بعد انہوں نے یزید کی بیعت کو توڑ دیا تھا اور توڑنا ہی تھا۔ تو اس بادشاہ جابر بادشاہ یزید نے 27,000 کی فوج بھیجی، کہا کہ جاؤ مدینہ کے اندر بربادی مچا دو، بربریت مچا دو، ظلم و استبداد کو قائم کرو، جو ہماری بات نہ مانے اس کو ذبح کر دو، قتل کر دو۔ تو 10,000 افراد مسلم افراد کو شہید کر دیا گیا، 1,000 غیر شادی شدہ عورتوں کی عزت کو لوٹا گیا، قریب 250 کے آس پاس صحابہ کرام کو شہید کر دیا گیا۔ مسجد نبوی کا تو یہ عالم تھا کہ 3 دن تک نہ تو کوئی اذان ہوئی نہ کوئی نماز ہوئی، اور اس کے اوپر مزید شتم ظریفی یہ کہ مسجد نبوی کے اندر گھوڑے باندھے گئے، کھنچر باندھے گئے، مسجد نبوی اور روضہ رسول کے بیچ کی جو زمین ہے جس کو ریاض الجنہ کہا جاتا ہے وہ خون سے رنگین بن گئی۔ اس طریقے کی بربریت کی گئی، اس طریقے کا ظلم اور استبداد کیا گیا، اس کو واقعہ حرہ کہتے ہیں۔ یہ کس نے کرایا، کس کے اشارے پہ ہوا، کس کی حکومت کے اندر ہوا؟ یہ باتیں میں آپ کو پوچھ رہا ہوں، یہ سوال میں آپ سے کر رہا ہوں۔ جو یزید زندہ باد کے نعرے لگاتے ہیں، جو یزید کو رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، ان کو میں کہہ رہا ہوں، کیا آل رسول کے ساتھ حرکتیں ہوئی؟ کیا مدینہ رسول کے ساتھ کیا سلوک ہوا؟ کیا مدینہ کے باشندوں کے اوپر کس طریقے سے ظلم و استبداد کے پہاڑ توڑے گئے؟
اب بھی تم یزید کے ایمان کے بارے میں آپ کو کوئی شک ہے؟ اب تم یزید کے بارے میں کیا فیصلہ لوگے دوستو؟ اب بھی اگر یزید کی تم حمایت کر رہے ہو تو ہمیں آپ کا ختنہ چیک کرنا پڑے گا، آیا تم مسلمان ہو بھی یا نہ ہو۔ دل جلتا ہے، دل دکھتا ہے جب اس طریقے کے واقعات پیش آتے ہیں۔ اللہ را انصاف قائم کرو، تواریخ کو پڑھو، احادیث کو دیکھو، قول رسول کو دیکھو، آل رسول کی عظمت کو دیکھو اور پھر تم فیصلہ لو۔ اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، حقیقت تک پہنچنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، حقائق کو معلوم کرنے کی، صراط مستقیم پہ چلنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ دوستو جذبات میں آ کر میں نے کچھ کہہ دیا ہو تو اللہ مجھے معاف فرمائے اور ہمیں حق تک پہنچنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔